गिलगित शहर में तो हमें वैसे भी आदत है सड़कों पे खून बहाने की। ये जो आपके सामने एग्रेसिव जो अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ इसलिए नहीं कर रहा कि वो अली मुजीब के साथ ये वाक़या हुआ या वो IMN के साथ वाक़या हुआ। मुझे अफसोस इस बात का होता है कि यहाँ तो हुकूमत नाम की चीज़ ही नहीं है। इस गिलगित का जो एक माहौल था उसमें क्राइम का इतना शिद्दत के साथ, एग्रेसिवनेस के साथ आना और हुकूमत का और हमारी कानून नाफिज करने वाले इदारों का इसके ऊपर सिर्फ इंडिफरेंस और ख़ामोशी इख्तियार करना इंतहाई अफसोसनाक है। ख़ामोशी जो है वो कानून के अंदर जो है इसको माफ़ी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं IMN में शब्बीर मीर। नाज़रीन, प्रोग्राम रूबरू में मेरे मेहमान हैं सबाउद्दीन, सीनियर एनालिस्ट हैं, गिलगित बल्तिस्तान से इनका ताल्लुक़ है और अक्सर आप इनको टीवी के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में तबसरा तजिया करते हुए देखते होंगे और इसके अलावा अखबारात में बड़े कालम लिखते हैं, इंग्लिश अखबारात में। यकीनन आप भी मुस्तफ़ीद हुए होंगे। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे जो वाक़या गिलगित बल्तिस्तान में, बल्कि गिलगित में भी IMN के स्टूडियो के बाहर हमारे साथ हुआ था। हमारे कुलीग CEO IMN अली मुजीब के साथ जो मिसहैप हुआ था, एक अटेम्प्टेड किडनैपिंग थी, उसमें उसकी डिटेल्स हम पहले भी आपको बता चुके हैं। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा सवाल खड़ा है वो हादसे के बाद की बातें हैं। ये बज़ाहिर हमें जो गवर्नमेंट है गिलगित बल्तिस्तान की, इसकी तरफ से बिल्कुल ऐसा कोई हमें रिस्पांस मिल रहा है कि जैसे इनका कोई ताल्लुक़ ही नहीं है किसी से भी। यानी किसी शहरी के ऊपर कोई अगर कोई मिसहैप होता है, कोई इंसिडेंट होता है, ये तो बड़ा टेररिस्ट किस्म का एक्ट था, लेकिन होता है तो हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। और जर्नलिस्ट सहाफ़ी की जहाँ बात आती है, वो भी सीनियर सहाफ़ी की, तो जहाँ भी दुनिया भर में गवर्नमेंट्स प्रोएक्टिव होती हैं और कोशिश करती हैं कि जो भी किरदार होते हैं पर्दे के पीछे उन तक पहुंच के सज़ा दें, या नहीं तो कम से कम मज़म्मती बयान ही देते हैं। यहाँ पे तो हम देख रहे हैं कि मामलात ही कुछ और हैं। सभा साहब, बहुत शुक्रिया, आपको हमने ज़हमत दी आज। जैसे मैंने कहा कि वाक़या तो इंसान हैं, चलें जी, हो गया, अगरचे होना तो नहीं चाहिए, और छोटी सी जगह है जहाँ पे अगर एक सहाफ़ी को गन पॉइंट पे किडनैप किया जाता है तो आम लोग तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। और उसके बाद का जो हमें गवर्नमेंट की तरफ से रिस्पांस देखने में आ रहा है, आप क्या समझते हैं कि इस तरह के जब हाई प्रोफाइल, मैं इसको कहूँगा हाई प्रोफाइल इस तरह के केसेस होते हैं तो गवर्नमेंट मशीनरी किस तरह एक्शन में आती है? बहुत शुक्रिया शबीर भाई। पहले तो मैं आपके प्रोग्राम की विसातत से एक पैगाम पूरी गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए कि ये ऐसे मौक़े होते हैं जब आप सारे मिलकर किसी भी क्रिमिनल एक्ट को, किसी भी टेररिस्ट एक्ट को कंडेम करने निकलते हैं तो बहैसियत मुआशरा आपका इजमा होता है कि इस मुआशरे में जो भी गलत हो रहा है उसके ख़िलाफ़ आप आवाज़ उठाएंगे। और इस मुआशरे में जो गवर्नेंस की ज़िम्मेदारी होती है वो हुकूमत वक्त के ऊपर होती है। मैं आपके जो इब्तदाई कलमात में से जो कुछ अल्फाज थे उनको अगर अक्स समझूं तो उसका माकूस ये होगा कि ये वाक़या हुआ क्यों, और ये वाक़या सिर्फ एक शख्स के साथ नहीं बल्कि ये वाक़या एक मीडिया पर्सनैलिटी के साथ हुआ क्यों। क्या इसमें कोई ज़ाती अनाद इन्वॉल्व है? क्या इसमें कोई मीडिया की जो है आवाज़ के ऊपर कोई हाथ रखना चाहता है? तो सवाल है कि ये हुआ क्यों। और दूसरी बात, जब ये वाक़या हो चुका तो उसके बाद रद्द अमल क्या आया, आवाम का रद्द अमल क्या आया? मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैंने देखा कि आवाम का इसके ऊपर बहुत ही एक कंडेमनेशन का जो एक सिलसिला चला वो वाकई हौसला अफजा था। लेकिन क्या हुकूमत का भी इसमें यही रवैया रहा? कितने वज़रा थे हुकूमत के जिन्होंने इसकी कंडेमनेशन की? कितने सीनियर पुलिस ऑफिसर्स थे जिन्होंने आपके साथ रब्ता किया और इसके ऊपर उन्होंने आपको शफाफ इन्वेस्टिगेशन और कल्प्रिट्स को पकड़ने की यकीन दहानी कराई? और ये मामला आपका गिलगित सिटी के अंदर हो रहा है जिसको आप फ्यूचर में टूरिज़म का हब बनाना चाहते हैं। तो इस एनार्किक सिचुएशन में, इस एक कॉम्प्लिकेटेड इंटरनल सिक्योरिटी मैट्रिक्स के सिचुएशन में आप इस इलाके को कैसे तरक्की दे पाएंगे जब यहाँ दिन दहाड़े किडनैपिंग अटैम्प्ट्स होती हैं? और सबसे बड़ी बात, अटैम्प्ट्स हो जाएं
لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس کے بعد آپ کا رویہ کیا ہے, آپ کا رد عمل کیا ہے. اگر آپ اس کو انڈیفرنس لیتے ہیں تو یو آر ایکولی انوالوڈ ان دس کرائم. تو آپ تو پھر ہونے دیں گے. آج ایک کے ساتھ ہوا ہے, کل دوسرے کے ساتھ ہوگا. گلگت شہر میں تو ہمیں ویسے بھی عادت ہے سڑکوں پہ خون بہانے کی, لیکن کرمنیلٹی کا, اس گلگت کا جو ایک ماحول تھا اس میں کرائم کا اتنا شدت کے ساتھ, ایگریسونیس کے ساتھ آنا, اور حکومت کا اور ہماری قانون نافذ کرنے والے اداروں کا اس کے اوپر صرف انڈیفرنس اور خاموشی اختیار کرنا انتہائی افسوسناک ہے. انتہائی افسوسناک ہے. اور جو پرسیپشن کی بات ہوتی ہے کہ جو کہا بھی جاتا ہے کہ پرسیپشن از مائٹیئر دین ریئلٹی, غالباً ایگزیکٹ ورڈز اگر یہی ہیں, تو پھر پرسیپشن تو حکومتوں کے حوالے سے بنے گا اگر وہ جس طرح آپ نے کہا ریئیکٹ نہیں کریں گی, اپنی ذمہ داری سے عہدیدار نہیں ہوں گے, تو پھر تو کمپلیسٹی کی طرف بات تو جائے گی. کیا آپ کہتے ہیں؟ بالکل. خاموشی جو ہے وہ قانون کے اندر جو ہے اس کو معافی نہیں ہے. اگر آپ کسی ایکٹ کے اوپر خاموشی اختیار کرتے ہیں, اس پہ کوئی سٹیٹمنٹ دینے سے گریز کرتے ہیں, تو یو آر ایکولی رسپانسبل فار دیٹ. یا تو اس آپ سازش میں شامل ہیں, یا اس سازش کا آپ کو پتہ ہے, یا آپ بالکل انڈیفرنٹ ہیں, جو کہ حکومت میں ہوتے ہوئے کسی بھی شخص کا حق نہیں ہے. جن لوگوں نے اس کو الیکٹ کیا, جس رتبے پہ پہنچایا, اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی منہ کھولے اور منہ کھول کے مذمت کرے. اگر وہ جو ہمارے طریقے میں بھی ہے, ہمارے مذہب میں بھی ہے, غلط چیز ہو تو ہاتھ سے روکے. اللہ تعالیٰ نے اس کو حکومت میں رکھا ہے, چاہے وہ چیف منسٹر ہے, چاہے کوئی اور ہے, چاہے وہ انسپیکٹر جنرل پولیس ہے, ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو کم از کم زبان سے تو کہہ تو دے کہ یہ غلط ہوا اور اس کو ہمیں روکنا چاہیے, اور اس کی کوئی تدبیر کرے, ترتیب کرے. میں یہ جو آپ کے سامنے ایگریسو جو الفاظ استعمال کر رہا ہوں, اس لیے نہیں کر رہا کہ وہ علی مجیب کے ساتھ یہ واقعہ ہوا یا وہ IMN کے ساتھ واقعہ ہوا. مجھے افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ یہاں تو حکومت نام کی چیز ہی نہیں ہے, یہاں گورننس نام کی چیز ہی نہیں ہے. یہاں لا کیا تو یہاں کا آرڈر کیا. یہ تو بالکل گلگت شہر کو انہوں نے کیوبن ڈرگ کارٹلز میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام پہ کہا, ایسے لگتا ہے جو ہی آپ گلگت سٹی میں انٹر ہوتے ہیں جیسے آپ نے امریکہ کراس کر کے, نوگالس بارڈر کراس کر کے آپ نے کسی ڈرگ کارٹل ایریا کے اندر آپ چلے گئے ہوں. تو کون سا لا آپ کے سڑک پہ لا نظر نہیں آتا, آپ کے علاقے میں آرڈر نظر نہیں آتا, آپ کی گورننس سٹرکچر افراتفری کا شکار ہے, لوگ ایک دوسرے کی شکایتیں کرتے ہیں, لوگ ایک دوسرے سے خوش نہیں, حکومت میں بیٹھے لوگ ایک دوسرے سے خوش نہیں, تو کیا وہ خاک لوگوں کی ہیلپ کریں گے؟ تو اس پہ مجھے یقیناً مجھے اندازہ ہے کہ حکومت میں جو لوگ ہیں ان کا رد عمل آنا چاہیے تھا, نہیں آیا. انتہائی افسوس کی بات ہے. چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ تو سوشل میڈیا کو سر پہ اٹھاتے ہیں, تو اس طرح کے ایک یونیک کرائم اگر ہوا ہے تو اس کے لیے کم از کم ان کو کم از کم اپنے زبان کھولنا چاہیے تھا. اس کو کم از کم جو ہے اس کیس کے لیے اور جس کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے اس کو کم از کم, اور جس کمیونٹی کے ساتھ واقعہ ہوا ہے, جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے, چاہے وہ IMN ہے, چاہے وہ کوئی اور پلیٹ فارم ہے گلگت بلتستان کا, سب کے ساتھ ان کا رویہ یکساں ہونا چاہیے. اگر یکساں نہیں ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنا بڑا حادثہ ہوتا ہے باقاعدہ, جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ پوری پلاننگ کے ساتھ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی کوشش کی. وہ تو قسمت اچھی تھی, بندہ اس میں سے سیف رہا. تو اگر آج اس کے اوپر ایکشن نہیں ہوتا تو کل کسی اور کے ساتھ یہ ہوگا, پرسوں کسی اور کے ساتھ ہوگا, تو بچا پھر کوئی نہیں, پھر حکومت لالسنس والی بات ہو گئی. ایسا ہی ہے شبیر بھائی, یہ نارمل تھانے کی تفتیش نہیں ہے کہ آپ یہ اسائن کریں DPO کو, وہ اسائن کرے اپنے DSP سٹی کو, وہ اسائن کرے SHO کو, SHO اپنے 2-3 ایک IO کو ڈیٹیل کرے اور یہ کرے. یہ یونیک نوعیت کے جو کیس ہوتے ہیں ان پہ اسپیشل ٹیمیں تشکیل دی جاتی ہیں, دیکھا جاتا ہے کہ کرائم کا کیا ٹرینڈ رہا ہے, اگر یہ واقعہ ہوا تو اس کے بعد کیا رد عمل آیا, اس علاقے میں کیا کوئی جیو فینسنگ کی انہوں نے کوئی ریکویسٹ کی, وفاق میں کوئی ریکویسٹ کی, یا قانون نافذ کرنے والے دوسرے حساس اداروں کے ساتھ کوئی شیئرنگ کی, اب تک کیا پروگریس ہوا. دیکھیے پولیسنگ کوئی آسان کام نہیں ہے, اور اس کو آسان کام سمجھ کر لوگ گھر پہ بیٹھے ہیں, پھر تو ایوری ون از فار ہم سیلف, پھر ہر ایک کوئی اپنے ناڑے میں گن لے کے پسٹل لے کے پھرے, اور اس سڑکوں میں پھر خون بہے گا. صحیح. اور شاید یہ لوگ جو حکومت ہے یہ شاید اس بات کا بھی انتظار کر رہی ہو کہ ملک بھر میں جب پروٹیسٹ ہوں تبھی ہم کوئی اس طرف دلچسپی لے کے کارروائی پہ باقاعدہ کوئی نظر رکھیں. تو شاید اگر اس بات کا انتظار ہے تو وہ بھی تو اب ہونے جا رہا ہے نیکسٹ اسٹیج پھر پاکستان لیول کے اوپر. آج بھی بہت سارے صحافیوں نے ہم سے رابطے کیے اور ہم نے ان کو سچویشن کے حوالے سے اپڈیٹ کیا.
تو اب آنے والے دنوں میں یقیناً بات اس طرف جائے گی. صبا صاحب تھینک یو سو مچ آپ کے قیمتی ٹائم کا پروگرام میں شرکت کا. ناظرین پروگرام دیکھنے کا شکریہ, فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.